آئیے میں اس مقام پر اسحاق دانش صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ برائے کرم آپ تشریف لائیں اور اپنے کلام بلاغت سے ہمیں نوازیں۔ آپ سب مبارکباد کے لائق ہیں، مطلع حاضر کرتا ہوں ارشاد اگر کسی تمہید کے، میں چاہتا ہوں کہ کم وقت میں زیادہ آپ کی خدمت کروں۔ فہرست طویل ہے، ایک مطلع اور دو تین شعر۔ ارشاد اخلاق ایسا مجھ کو میرے ذوالجلال دے، اخلاق ایسا مجھ کو میرے ذوالجلال دے، اخلاق ایسا مجھ کو میرے ذوالجلال دے، نفرت سمیٹ کر جو سمندر میں ڈال دے، میرے ذوالجلال دے، نفرت سمیٹ کر جو سمندر میں ڈال دے، قادر وہی ہے اور یہ قدرت اسی کی ہے، جب چاند ڈوب جائے تو سورج نکال دے، قادر وہی ہے اور یہ قدرت، جب چاند ڈوب جائے تو سورج نکال دے، ہم دو ثنا میں غرق ہیں ذرے زمین کے، ہم دو ثنا میں غرق ہیں ذرے زمین کے، اس کی ربوبیت کی کوئی کم مثال دے، غرق ہیں ذرے زمین کے، اس کی ربوبیت کی کوئی کم مثال دے۔ یہ شعر میں آپ سب کی طرف سے دعا کے طور پر پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ کیجئے کہ دولت جنہیں پسند ہے وہ اور لوگ ہیں، دولت جنہیں پسند ہے وہ اور لوگ ہیں، پروردگار تو مجھے رشتے حلال دے، دولت جنہیں پسند ہے وہ اور لوگ ہیں، پروردگار تو مجھے رشتے حلال دے۔ اب شعر آخری پیش کر رہا ہوں میں، ایڈیشنل کمشنر صاحب کی موجودگی میں اور ہمارے ایم ایل اے صاحب کی موجودگی میں، ایوب صاحب خدایا مجھے صبر کر عطا، ایوب صاحب خدایا مجھے صبر، ایوب صاحب خدایا مجھے صبر کر عطا، یا پھر تیرے کلیم سے مجھ کو جلال دے، یا پھر تیرے کلیم سے مجھ کو جلال دے، دانش وہ کارساز بڑا کارساز ہے، دانش وہ کارساز بڑا کارساز ہے، کم ایریوں کی سب سے